जो सुन्नियत की शान है, जो कौम का इमाम है, नबी का जो गुलाम है, रजा उसी का नाम है। जो रजवियों की शान है, जो चिश्तियों की आन है, वो कादरी पठान है, रजा उसी का नाम है। रजा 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 रजा। नाज़रीन, दिल बाग बाग हो गया एकदम, मैं क्या बताऊँ। पहली मरतबा बरेली की शरीफ में हमारी हाजिरी हुई और आला हजरत जो कि इश्क के इमाम हैं, मुझे दीदी दिन मिलत परवाना शम रिसालत पेश वाले सुन्नत वली नहमत का नजदियत हाम ये सुन्नत माही ये बिदअत। जिन्होंने लिखा तर्जुमा कंजुल ईमान, जो है आशिकों की पहचान, जिनका नाम है इमाम अहमद रजा खान। बस आ गया बरेली शरीफ में, आला हजरत ने बुला लिया, दिल एकदम बाग बाग है, मैं क्या बताऊँ। ज्यारत कर लो आप पहले। जिसने बनाया सारा जहां, वो है खालिक मेरा खुदा, हर शे पर वो कादिर है, शान है उसकी सबसे जुदा। जिसने बनाया सारा जहां, वो है खालिक मेरा खुदा, हर शे पर वो कादिर है, शान है उसकी सबसे जुदा। हर लम्हा हर बंदी पर रहती है खालिक की नजर, आओ मिलके कह दे जरा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी खैरल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी खैरल्लाह कुदरत पर है निगाह, सूरज चांद सितारे भी, चेहरा गुलशन और दरिया। देखता हूँ मैं जिस भी जगह, तेरी कुदरत पर है निगाह, सूरज चांद सितारे भी, चेहरा गुलशन और दरिया। कुदरत है कतरा कतरा, कैसे प्यारे अर्ज़ो समा देते हैं बस एक सदा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी खैरल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी मेरे मौला मेरे खुदा, हमको अपना घर दिखला, हम भी देखे मका तेरा, निकले फिर सोए तैबा। मेरे मौला मेरे खुदा, हमको अपना घर दिखला, निकले फिर सोवे तैबा। आका के दर पर जाए, मन की मुरादे भर आए, शाह की नजर करम पाए, पूरे हो दिल के अरमान। Allah, Nur-e-Muhammad.
مولا تجھ سے ہے یہ دعا, دے دے مریضوں کو تو شفا, جو بے کس ہے مفلس ہے سب کو کر دے روزی عطا. مولا تجھ سے ہے یہ دعا, دے دے مریضوں کو شفا, جو بے کس ہے مفلس ہے سب کو کر دے روزی عطا. دل کا آنگن سونا ہے کر ان کو اولاد عطا, جو بلدے ہیں مشکل میں سب کی مشکل حل فرما. اپنا کمال تو کوئی نہیں, فیض ہے سارا آقا کا. نعت کا یہ فیضان ہوا, دنیا میں اونچا نام ہوا, اپنا کمال تو کوئی نہیں, فیض ہے سارا آقا کا. فیض رہے جاری ہر دم, کا جذبہ ہونا کم, دین کی خدمت کرتے رہے محسن اور فراز صدا. خدا ہر شے پر وہ قادر ہے, شان ہے اس کی سب سے جدا. جس نے بنایا سارا جہاں وہ ہے خالق میرا خدا, ہر شے پر وہ قادر ہے, شان ہے اس کی سب سے جدا. ہر لمحہ ہر بندی پر رہتی ہے خالق کی نظر, آؤ مل کے کہہ دے ذرا لا الہ الا اللہ. قدرت پر ہے نگاہ, سورج چاند ستارے بھی, گہرا گلشن اور دریا. دیکھتا ہوں میں جس بھی جگہ تیری قدرت پر ہے نگاہ, سورج چاند ستارے بھی, گہرا گلشن اور دریا. قدرت ہے قطرہ قطرہ کیسے پیارے عرض و سما, دیتے ہیں بس ایک صدا لا الہ الا اللہ.
تو ناظرین دیکھا آپ نے ماشاء اللہ ہو گئی زیارت مکمل حضور اعلیٰ حضرت سرکار کی، جو کہ ماشاء اللہ پہلی مرتبہ میری حاضری ہوئی بریلی شریف میں، اور جیسی بریلی شریف میں آیا تو سب سے پہلے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں آیا، پہلی مرتبہ میں بریلی شریف میں حاضری ہوئی اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں۔ اعلیٰ حضرت تو یہ لقب ہے، اعلیٰ حضرت کا جو لقب دیا ہے آپ کو وارث پاک نے آپ کو کہا اعلیٰ حضرت، اور آپ کا نام ہے امام احمد رضا خان آپ کا نام ہے، اور اعلیٰ حضرت لقب دیا ہے وارث پاک نے، جن کا مزار ہے دیوا شریف میں، جو کہ آل رسول، بہت بڑے آل رسول ہیں، اور اعلیٰ حضرت آل رسول کی اتنی تعظیم کرتے تھے جس کی کوئی حد نہیں۔ اعلیٰ حضرت آل رسول کی بڑی قدر کرتے تھے، بہت زیادہ عزت کرتے تھے۔ وہ ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ اعلیٰ حضرت سرکار جب ڈولی میں بیٹھے ہوئے تھے، جب ڈولی اٹھانے والے جو لوگ ہوتے ہیں چار لوگ جب ڈولی اٹھا کے لے کے جا رہے تھے، تو اعلیٰ حضرت اچانک سے کہنے لگے کہ ارے ڈولی کو نیچے رکھو، روکو۔ جب ڈولی نیچے رکھی گئی تو اعلیٰ حضرت گھبرا کے باہر آئے، اور اعلیٰ حضرت نے پوچھا کہ تم میں سے آلِ رسول کون ہے، تم میں سے آلِ رسول سید کون ہے؟ تو ایک شخص نے کہا، ایک وہ جو مزدور تھے، انہوں نے کہا حضور میں ہوں سید۔ تو آپ نے کہا جو ہے، اعلیٰ حضرت کو بو آ رہی تھی، آلِ رسول کی بو آ رہی تھی، اس لیے اعلیٰ حضرت فوراً ڈولی سے اتر گئے۔ تو جب وہ شخص نے کہا کہ حضور میں آلِ رسول ہوں، میں سید ہوں، تو آپ رونے لگے، اعلیٰ حضرت رونے لگے، اور اعلیٰ حضرت نے کہا کہ مجھے معاف کرنا، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ آلِ رسول ہیں، اب آپ اس پہ سوار ہوں اور میں آپ کو اٹھاؤں گا۔ تو وہ جو مزدور تھے وہ کہنے لگے سرکار کرم فرمائیے، مجھے گناہ میں داخل نہ کریں، مگر اعلیٰ حضرت رونے لگے آپ مجھے معاف کیجیے کیونکہ آپ آلِ رسول ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت آلِ رسول کو ڈولی میں بٹھا کر کندھے پہ لے کر جا رہے ہیں، یہ ہے اعلیٰ حضرت۔ اور اعلیٰ حضرت تو ایک مرتبہ حج پر جا رہے تھے، جب پانی کے رستے سے جب جایا جاتا تھا تو طوفان آ گیا سمندر میں، جب طوفان آیا تو سارے لوگ جو ہیں وہ ڈر گئے کہ اب کشتی ڈوب جائے گی، کوئی نہیں بچے گا، سب مر جائیں گے۔ آپ اپنی امی کے ساتھ میں گئے تھے، آپ کی امی اعلیٰ حضرت کو تلاش کر رہی ہیں، مگر امام احمد رضا کہیں نظر نہیں آ رہے، اور آپ نے پھر اچانک سے دیکھا اعلیٰ حضرت ایک الگ کیفیت میں ہیں، آپ کی امی آئیں، احمد رضا یہ کشتی ڈوبنے والی ہے، کوئی نہیں بچے گا۔ تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ امی یہ کشتی نہیں ڈوبے گی۔ آپ کی امی کہتی ہیں کہ بیٹا احمد رضا اتنے دعوے کے ساتھ کیسے کہہ سکتے ہو؟ اعلیٰ حضرت نے کہا میں نے مدینے والے سے کہہ دیا، آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب، کشتی تمہیں پہ چھوڑی، لنگر اٹھا دیے ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے ہدایت کی بخشش، پوری کلام جو ہے نا، ایک کلام ہے اعلیٰ حضرت کا، سیدی کونین سلطان جہاں، یہ پورے کلام میں لب نہیں ملتے، ایک بھی الفاظ میں لب نہیں ملتے۔ اعلیٰ حضرت کی شان بہت ہی عظیم ہے، بہت ہی عظیم ہے، بہت زیادہ اعلیٰ حضرت کی کرامتیں بھی بہت زیادہ ہیں۔ اور حضور مفتی اعظم ہند کا جو ہے، آپ نے زیارت کی ماشاء اللہ، حضور مفتی اعظم ہند کا جب جنازہ جا رہا تھا، پوری بریلی بھری ہوئی تھی، پوری بریلی، دنیا بھر سے نہ جانے کہاں کہاں سے لوگ آئے تھے۔ تو آپ نے اپنے ہاتھ سے کفن ڈھکا، ایک چور تھا جو کہ کفن کھینچ رہا تھا، کھینچتے کھینچتے آپ کا چہرہ دکھنے لگا، تو آپ نے اپنے ہاتھ سے کفن ڈھکا، یہ حضور مفتی اعظم ہند کی کرامات ہیں۔ آپ کا پورا گھرانہ صاحب کرامات ہیں، اور جو ہے پورا گھرانہ جو ہے ماشاء اللہ، اللہ پاک اس گھرانے کو سلامت رکھے، اور اللہ پاک اس گھرانے کا صدقہ ہمیں عطا فرمائے۔ اعلیٰ حضرت کا ڈنکا پوری دنیا میں بجتا ہے، وہ چاہے ہندوستان ہو، چاہے پاکستان ہو، چاہے انگلینڈ ہو، UK ہو، USA ہو، پوری دنیا میں اعلیٰ حضرت کا ڈنکا بجتا ہے، اور پوری دنیا میں اعلیٰ حضرت کے چاہنے والے موجود ہیں۔ یہ پہلی مرتبہ یوٹیوب پہ جو ہے ایک مکمل بلاگ اعلیٰ حضرت کی درگاہ کا آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اچھے سے لوگ زیارت کر سکیں اعلیٰ حضرت مفتی اعظم ہند ریحان ملت حسن رضا خان صاحب کی، جی نیکسٹ بلاگ میں ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے۔ پہلی مرتبہ میری حاضری ہوئی بریلی شریف میں اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں، اور مجھے جو ہے ماشاء اللہ کافی عزتوں سے نوازا یہاں کے خادم نے، سبحانی میاں، سیف میاں، سب نے ماشاء اللہ بڑی محبتوں سے نوازا، اللہ پاک سب کو جزائے خیر دے، اور جو ہے اعلیٰ حضرت کا صدقہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ اعلیٰ حضرت کے بارے میں انشاءاللہ فل بایوگرافی انشاءاللہ بہت جلدی اپلوڈ کروں گا اپنے چینل پہ، تو جزاک اللہ خیر، امید کرتا ہوں کہ بلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو میکسیمم شیئر کرنا، اور دکھا دو اعلیٰ حضرت کی شان دنیا کو، مرکز اہل سنت۔ بس میں کیا کہوں میرے اعلیٰ حضرت کے بارے میں، جتنا کہیں اتنا کم ہے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔